نعت پیش فرمائے دیں تو آنکھو سبحان اللہ جناب خاور حسین البدری صاحب. السلام علیکم یا سید یا رسول اللہ، السلام علیکم یا سید یا حبیب اللہ، سید یا محمد رسول اللہ. جڑے جڑے سرکار نے محبت کر دین بابا ز بلند میرے نال درود پاک پڑھ. اللہ علیکم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اجالے کیوں نہ ہوں دیوار در میں، میں ذکر کرتا ہوں گھر میں. پڑھے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کے، تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. دل کو ہم مت لے انوار بنائے ہوئے ہیں. دل کو ہم سارے پڑھ لے، دل کو ہم مت کشتیاں کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں
سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. بن جا بن جا جا جس محشر میں نصیب سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں. اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. گزر جائے گا کیونکہ اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. کہیں گے ڈھ گیا حال بیمار آریا یار بنا جی
بنے